दौलत एक ऐसी तितली है जिसे पकड़ते पकड़ते आदमी अपनों से दूर निकल जाता है। चाबी से खुला ताला बार बार काम आता है, मगर हथौड़ी से खुला ताला दोबारा काम नहीं आता। इसी तरह रिश्तों के ताले गुस्से के हथौड़े से नहीं बल्कि मोहब्बत की चाबी से खोलें। ज़िंदगी आसान नहीं होती, उसे आसान बनाया जाता है, कुछ सब्र करके, कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ नज़रअंदाज करके। ज़्यादा समझदार और ज़्यादा बेवकूफ़ में कोई फ़र्क नहीं होता, क्योंकि ये दोनों किसी की नहीं सुनते। दोस्ती करना उतना आसान है जैसे मिट्टी से मिट्टी पर मिट्टी लिखना, लेकिन दोस्ती निभाना उतना मुश्किल है जैसे पानी से पानी पर पानी लिखना। दुनिया भी बड़ी अजीब जगह है। जब चलना नहीं सीखा था तो कोई गिरने नहीं देता था, और जब से चलना सीखा है तो कदम कदम पर लोग गिराना चाहते हैं। दोस्त को दौलत की निगाह से मत देखो, वफा करने वाले दोस्त अक्सर गरीब होते हैं। 3 खूबियाँ इंसान को बाकमाल बना देती हैं: ठंडा दिमाग, मीठी ज़बान, नरम दिल। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको इन खूबियों से नवाज दे। अल्लाह को दिल और ज़बान का सख्त होना पसंद नहीं, इसीलिए अल्लाह ने दोनों को बग़ैर हड्डी के बनाया। इन्हें नरम रखो। मैंने समंदर से सीखा है जीने का सलीका, चुपचाप से बहना और अपनी मौज में रहना। वक्त तो इंसान की शक्ल तक बदल देता है, रिश्तों का बदल जाना कोई बड़ी बात नहीं। किसी को नाराज़ करके और किसी से नाराज़ होकर नहीं सोना चाहिए। क्या पता हम सुबह जाग ही ना सकें या वही सुबह हमें ना मिले। लोहा कभी ख़राब नहीं होता, वो अपने ही जंग से बर्बाद होता है। इसी तरह इंसान को कोई बर्बाद नहीं करता, उसकी सोच और दूसरों से उम्मीदें उसे बर्बाद करती हैं। जितना तुम में सब्र होगा उतना ज़्यादा तुम्हारी दुआ में असर होगा। गम की ज़िंदगी में सबसे बड़ी अहमियत ये है कि गम दिल को बहुत नरम कर देता है। अगर गम न होते तो इंसान पत्थर ही रहता। अच्छे लोगों को आजमाने की कोशिश न करें, उनकी मिसाल हीरे जैसी होती है जो ठोकर लगने से बहुत दूर चले जाते हैं। अगर तुम उस वक़्त मुस्कुरा सकते हो जब पूरी तरह टूट चुके हो, तो यकीन जानो कि दुनिया में तुम्हें कभी कोई नहीं तोड़ सकता। रिश्तों की खूबसूरती एक दूसरे की बात को बर्दाश्त करने में है। बेऐब इंसान तलाश करोगे तो अकेले ही रह जाओगे। एहसास के रिश्ते दस्तक के मोहताज नहीं होते, ये तो खुशबू की तरह होते हैं जो बंद दरवाज़ों से भी गुजर जाते हैं। अगर इंसान को तबक्कुर के बारे में अल्लाह की नाराज़गी और सज़ा का इल्म हो जाए तो बंदा सिर्फ फ़कीरों और गरीबों से मिले और मिट्टी पर बैठे। ठुकरा दो अगर कोई दे ज़िल्लत से समंदर, इज़्ज़त से जो मिले वो कतरा भी बहुत है। 2 दिन की ज़िंदगी है, क्या करोगे उलझ कर? रहो तो फूलों की मांद, बिखरो तो खुशबू बनकर। शख्स बनकर नहीं, शख्सियत बन के रहो, क्योंकि शख्स तो खाक हो जाते हैं, शख्सियत हमेशा ज़िंदा रहती है। अगर तनकीद ही करनी हो तो नरम लहजे में करें, क्योंकि नरम लहजा ज़मीर जगाता है, जबकि सख्त लहजा अना को जगा देता है। इंसान के जिस्म का सबसे खूबसूरत हिस्सा दिल है। अगर यही साफ न हो तो चमकता चेहरा किसी काम का नहीं। आज का मुसलमान एक मटर के दाने को संभाल कर रखता है जिस पर अल्लाह का नाम लिखा हो, मगर न जाने कितने ऐसे दिलों को तोड़ता है जिसमें अल्लाह खुद रहता है। कामयाबी चाहते हो तो मौका देने वाले को कभी धोखा और धोखा देने वाले को कभी मौका ना दो। सुबह की हकीकी खुशी उसी शख्स को नसीब होती है जो सुबह का इस्तकबाल नमाज, तिलावत और ज़िक्र से करता है। मुश्किलात में घबराना नहीं चाहिए, सितारे हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। इंसान पर जब अच्छा वक्त आता है तो भूलने वाली चीज़ों में सबसे पहले अपनी औकात भूलता है। दुनिया में सबसे ज़्यादा नफ़रतों का सामना सच बोलने वालों को करना पड़ता है।
زندگی کا کوئی اعتبار نہیں، جس قدر ممکن ہو دوسروں کے کام آؤ۔ لوگ کہتے ہیں پیسہ رکھو برے وقت میں کام آئے گا، میں کہتی ہوں اللہ پر یقین رکھو برا وقت ہی نہیں آئے گا۔ تکلیف میں صبر سے کام لو، کیونکہ سونے کو آگ سے آزمایا جاتا ہے اور مومن کو تکلیف سے۔ اللہ نے انسان کے ہاتھ میں نیت اور کوشش رکھی ہے، لیکن کامیابی صرف وہی دیتا ہے۔ ایک ہندو نے حضرت علی سے سوال کیا، ہندو مردے جلاتے ہیں جبکہ مسلمان مردے دفناتے ہیں۔ حضرت علی نے جواب دیا، کچرا جلایا جاتا ہے اور خزانہ چھپایا جاتا ہے۔ خاموشی نامناسب سوالوں کا بہترین جواب ہے اور مسکراہٹ ہر حالات کا بہترین رد عمل ہے۔ خود کو سب سے بہتر سمجھ لینا یہ ایک ایسی بیماری ہے جو انسان کو کسی قابل نہیں چھوڑتی۔ نہ کر نصیب سے اتنے گلے اے انسان، جب اللہ راضی ہوتا ہے تو ہر چیز مل جاتی ہے۔ پتہ ہے محبت کیا ہے؟ سارا دن وہ ہمارے گناہ دیکھتا رہتا ہے اور صبح اپنے ہی فرشتوں کے ہاتھوں ہمارا رزق بھیج دیتا ہے۔ بے شک وہی اللہ ہے۔ نمک کی کڑوی بات کہنے والا سچا دوست ہوتا ہے، میٹھی باتیں کرنے والا چاپلوس ہوتا ہے، کیونکہ تاریخ گواہ ہے نمک میں کبھی کیڑا نہیں لگتا۔ آنسو بہانے سے کوئی اپنا نہیں بن جاتا، جو اپنا ہوتا ہے وہ آنسو بہانے نہیں دیتا۔ اس کے در پہ سکون ملتا ہے، اس کی عبادت سے نور ملتا ہے۔ جو جھک گیا اللہ کے سجدے میں اسے کچھ نہ کچھ ضرور ملتا ہے۔ دعاؤں میں تاثیر آپ کی طلب سے آتی ہے اور تاخیر آپ کی بہتری کے لیے ہوتی ہے۔ تعلقات اکثر قصور سے نہیں، ذہن کے فطور سے خراب ہوتے ہیں۔ دنیا میں ہزاروں رشتے بناؤ، لیکن ایک رشتہ ایسا بناؤ جب ہزاروں آپ کے خلاف ہوں تو ایک رشتہ آپ کے ساتھ ہو۔ دعا کبھی رد نہیں ہوتی، بلکہ وہ اللہ کے ہاں ذخیرہ رہتی ہے اور بہت ہی بہترین وقت پر قبول ہوتی ہے۔ نرم دل لوگ جلدی رو پڑتے ہیں، جلدی روٹھ جاتے ہیں، جلدی مان بھی جاتے ہیں۔ سنا ہے اللہ کو ایسے لوگ ہی پسند ہیں۔ کائنات میں کوئی اتنی شدت سے کسی کا انتظار نہیں کرتا جتنا اللہ اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہے۔ جب تمہیں دنیا گھٹنوں کے بل گرا دے تو سمجھ لو کہ یہ دعا مانگنے کا بہترین وقت ہے۔ ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا، انسان کا سکون کہاں چھپا ہے؟ فرمایا، غفلت ہو جائے تو سجدے میں، غلطی ہو جائے تو توبہ میں۔ برائی برے لوگوں سے نہیں، اچھے لوگوں کے چپ رہنے سے پھیلتی ہے۔ رشتے موتیوں جیسے قیمتی ہوتے ہیں، کھو جائے تو ڈھونڈ لینا چاہیے، گر جائے تو اٹھا لینا چاہیے۔ جو غلطی کر نہیں سکتا وہ فرشتہ ہوتا ہے، جو غلطی کر کر اس پہ ڈٹ جائے وہ شیطان ہے، اور جو غلطی کے بعد توبہ کر لے وہی انسان ہے۔ وضو سے شکل، قرآن سے عقل اور نماز سے نسل پاک ہوتی ہے۔ کسی کا حال دیکھ کر کوئی فیصلہ نہ کرنا، کیونکہ ہر ولی کا ایک ماضی اور ہر گنہگار کا ایک مستقبل ہوتا ہے۔ ہر لکھی ہوئی بات کو ہر پڑھنے والا نہیں سمجھ سکتا، کیونکہ لکھنے والا احساس لکھتا ہے اور پڑھنے والا صرف الفاظ پڑھتا ہے۔ میں نے زندگی سے پوچھا، تو اتنی مشکل کیوں ہے؟ زندگی نے ہنس کر جواب دیا، یہ دنیا آسان چیزوں کی قدر نہیں کرتی۔ کچھ لوگ پہاڑ جتنی نیکی کرتے ہیں اور کنکر برابر اجر نہیں کما پاتے، اور کچھ لوگ کنکر برابر نیکی کرتے ہیں اور پہاڑ جتنا اجر کما لیتے ہیں۔ نیتوں کا فرق اجر بدل دیتا ہے۔ نماز اگر عادت بن جائے تو کامیابی مقدر بن جاتی ہے۔ دکھ تب ہوتا ہے جب ہماری نیت صاف ہو
اور اگلا انسان ہم کو غلط سمجھے۔ یا اللہ، موت کی تلخی، قبر کی سختی، حشر کی شرمندگی، جہنم کی گرمی سے ہماری حفاظت فرما۔ انسان جب زندگی کے امتحانوں سے گزر کر پتھر ہو جاتا ہے تو کوئی دل دکھا بھی دے تو برا نہیں لگتا۔ وقت کو پیدا کرنے والے کو وقت دے کر تو دیکھو، وہ تمہارا وقت بدل دے گا۔ اپنوں سے ایسی لڑائی نہ لڑیں کہ لڑائی تو جیت جائیں مگر اپنوں کو ہی ہار جائیں۔ کفن بھی کیا چیز ہے، جس نے بنایا اس نے بیچ دیا، جس نے خریدا اس نے استعمال ہی نہیں کیا، اور جس نے استعمال کیا اسے معلوم ہی نہیں۔ مت کرنا کبھی غرور اپنے آپ پر اے انسان، رب نے تیرے جیسے نہ جانے کتنے مٹی سے بنا کر مٹی میں ملا دیے۔ تم کسی کا کچھ مت بگاڑو، اللہ تمہارا کچھ بگڑنے نہیں دے گا۔ زندگی میں جو بھی کرنا ہے اللہ کے بھروسے سے اور اپنے دم پر کیجیے، لوگوں کے بھروسے پر نہیں، کیونکہ لوگ کندھوں پر تبھی اٹھاتے ہیں جب مٹی میں ملانا ہو۔ ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہمارا رب کس کس مقام پر ہمیں گرنے سے پہلے تھام لیتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت فرماتے ہیں تو اسے نرم مزاج بنا دیتے ہیں۔ ایک دوست نے دوست سے کہا، دوست کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دوست نے مسکرا کر کہا، پاگل، ایک دوست ہی تو ہے جس کا مطلب نہیں ہوتا۔ جہاں مطلب ہو وہاں دوست نہیں ہو۔